بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى برحمة السنة کے نبي صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد محترم ناظرین امثال القرآن کے نام سے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس نشست اور آج کی اس ملاقات میں ہماری جو گفتگو ہوگی جو مثال لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں قرآن مجید کی دو آیتوں کے ذریعے وہ ہے دنیا دار کی مثال دنیا دار انسان اس کی کیا مثال ہے ہم اچھی طرح جانتے ہیں سمجھتے ہیں کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی عبادت اپنی وحدانی توحید کے لیے پیدا کیا ہمیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس مقصد تخلیق تک ہم اسی وقت پہنچ سکتے ہیں جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت یکسو ہو کر کے کریں اور اپنی تمام خواہشات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کے مقابل میں کیا ہے نیچے رکھیں یعنی اللہ کی اطاعت کو اور اللہ تبارک و تعالی کی فرما برداری کو ہمیشہ بلکہ اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کو ہمیشہ اپنی تمام تر خواہشات پر اسے کیا ہے ترجیح دیں ورنہ اگر معاملہ کہیں برعکس ہو جائے کہ ہم اپنی خواہشات کو نفسی خواہشات دنیاوی خواہشات کو اللہ اس کے رسول کی اطاعت پر ترجیح دیں جس میں اللہ اس کے رسول کی نافرمانی پائی جائے تو گویا کی یہ ایک قسم کی دنیا داری ہے جو ہمارے اندر پائی گئی اور دنیا داری یا دنیا دار انسان کی بہت ہی بری مثال اللہ تبارک و تعالی نے ایک قبیح مثال اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ذکر فرمائی ہے اسی لیے سورة الأعراف میں دو آیتیں ہیں آیت نمبر 175 میں فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے اور اسی طرح اس کی اگلی آیت میں ارشاد باری تعالی وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانِ فكان من الغاوين فرمى الله تبارك وتعالى واتل عليهم نبأ الذي آتيناه فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث او تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا باياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون سورة الاعراف کی دو ایتیں فرمایا الله تبارک وتعالى نے پہلی ایت میں نبأ الذي آتيناه اور ان لوگوں اس شخص کا حال بتاؤ اور اس شخص کے حالات کا ذکر کرو انہیں سناؤ جس کو ہم نے اپنی آیتیں دی تھیں اللہ نے اسے اپنی آیتیں دیں لیکن اس کے باوجود وہ ان سے بالکل نکل گیا یعنی ان آیتوں پر ایمان لانے کے بجائے ان آیات کی تصدیق کرنے کے بجائے ان کو چھوڑ دیا وَطْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا ان کو اس شخص کی حال و صورت کا ذکر کرو اور ان کو بتاؤ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا وہ شخص جس کو ہم نے اپنی آیتوں سے نوازا تھا یعنی علم سے نوازا تھا فنسال منها لیکن اس کے باوجود وہ ان سے منسلخ ہو گیا باہر نکل گیا فتب شیطان اور شیطان اس کے پیچھے لگ گیا فکان من الغاوین اور وہ جمراه لوغو میں شامل ہو وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ اگر هم چاہتے تو اس کو ان آیتوں کی بدولت بلند مرتبة ديته اس کا مرتبة بلند كاردتي. لكن وہ تو دنیا کے طرف مائل ہو گیا وہ تو دنیا کے طرف مائل ہو گیا ولیکنہو اخلد الى الارض وہ تو دنیا کے طرف مائل ہو گیا واتبع ہواہ اور اپنی نفسانی خواہش کی پیروی کرنے لگا فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ تو اس کی مثال ایسے شخص کی مثال تو اس کتے جیسی ہے فما کمثل الکلب ایسے شخص کی مثال اس کتے جیسی ہے ہو گئی انتخم لالحی لحس او تترکی لحس اگر اس پر کچھ بوجھ لاد دیا جائے تب بھی وہ ہانپتا ہے اوترک ہی لحس اور اگر اس کتے کو بغیر بوجھ لادے چھوڑ دیا جائے تب بھی کیا ہے وہ ہانپتا ہے ہر حال میں وہ کتا کیا ہے ہانپتا ہے زا مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآیَاتِنَا یہی وہ مثال ہے ان لوگوں کی الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآیَاتِنَا و جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے کہ آپ انہیں ہماری آیتوں کو یا فقصص القصص آپ ان داستانوں کو ان باتوں کو ان کو سنائیں بار بار سنائیں لہم لتفق تاکہ شاید یہ لوگ کیا ہے کچھ سوچیں اور غور و فکر کرنے لگیں تو ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ بتایا کہ ایک ایسا شخص بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا وَطْلُ علیہم آپ ان پر جو ہے یا ان کے سامنے اس شخص کی حالت اور اس شخص کی کیفیت کا ذکر کریے الَّذِي آتَيْنَاهُ ہو جس کو ہم نے اپنی آیتوں سے نوازا تھا فنسالہ کامینا لیکن وہ اس سے کیا ہے منسلخ ہو گیا ان آیتوں پر عمل کرنے کے بجائے اسے کیا ہے چھوڑ دیا فَأَتْبَعَهُ شیطان اور شیطان نے اس کی پیروی کی فکان مِنِ نمنغوین اور وہ جھٹلانے والوں میں سے ہو گیا ادھر اس آیت میں یہ شخص جسے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی آیتوں کے علم سے نوازا تھا اور وہ اسے چھوڑ دیا اس سے مراد کون شخص ہے کیا حقیقت میں کوئی شخص اس سے مراد ہے کوئی آدمی مفسرین میں اس میں اختلاف پایا جاتا ہے جیسے کی امام قرطبی وغیرہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد ایک شخص ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے تھا جس کا نام, جس کا نام بلعم بن باعورا تھا بلعم ابن باعورا یہ ایک ایسا شخص ہے کہ جس کے حق میں یہ آیت نازل ہوئی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شخص کی حالت اور صورت بیان کرنے کا حکم دیا گیا تاکہ امت محمدیہ کے لوگ اس سے کیا ہے عبرت اور سبق حاصل کریں یہ شخص جو بلعم ابن باعورا ہے اس کی کیا حالت تھی اللہ تبارک و تعالی نے اسے علم سے نوازا تھا کیونکہ آیت میں کیا فرمائے اللہ نے آیا تینہ اس شخص کی صورت اور حالت کا ذکر کرو اللہ کہ جسے ہم نے اپنی آیتوں سے نوازا تھا تو گویا کہ یہ بلعم ابن باعورہ اللہ تبارک و تعالی نے اسے دین کے علم سے دین کی سمجھ سے اسے کیا ہے نوازا تھا اور یہ شخص موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں سے تھا لیکن علم کے باوجود اور بہترین علم کے باوجود اس نے اس علم کی قدر نہیں کی بلکہ دنیا کی لذتوں اور نفسی خواہشات میں کیا ہے مبتلا ہو گیا عورتوں کی فتنوں میں مال کی لالچ وغیرہ میں یہ کیا ہے مبتلا ہو گیا اور اس نے اپنی علم کی کیا ہے قدر نہیں کیا فَنْسَلَخَ مِنْهَا یعنی اس سے الگ ہو گیا ہم نے اسے اپنی آیتوں سے نوازا علم سے نوازا فَنْسَلَخَ مِنْهَا لیکن وہ اس سے کیا ہے بالکل نکل گیا علم کے دائرے میں نہیں رہا بلکہ علم کے دائرے سے نکل گیا اور وہ دنیا کے دائرے میں کیا ہے داخل ہو گیا دنیاوی معاملات اور خواہشات میں مال ہے عورت ہے ان تمام جو ہے فتنوں کی چیزوں میں کیا ہے داخل ہو گیا یہ معنی ہے فنسل قمنہ کہ اس سے کیا نکل گیا جب یہ معاملہ پیش آیا کہ علم کے باوجود یہ علم کے دائرے میں رہنے کے باوجود علم سے نکل گیا اور دنیا داری میں مشغول ہو گیا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان تو شیطان نے اس کا پیچھا کیا شیطان نے اس کا پیچھا کیا ظاہر سی بات ہے کہ شیطان کو موقع مل گیا ادھر کہ وہ تھوڑی سی اور محنت کرے گا تو مزید اور کیا ہے گمراہی میں کیا ہے یہ شخص مبتلا ہو جائے گا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان شیطان شیطان نے اس کی پیروی کیا اس کے پیچھے لگ گیا فَكَانَ نمین الْغَابِينَ تو وہ گمراہ لوگوں میں شامل ہو گیا ظاہر سی بات ہے کہ علم ہے علم کے دائرے میں رہنے کے بجائے تم کسی اور راستے پر چلنے لگو تو یہ گمراہی ہے گمراہی کی ایک بہت ہی عظیم شکل ہے اسی لیے فرمایا اللہ نے فَأَتْبَعَهُ الشیطان شیطان نے اس کی کیا ہے پیروی کی شیطان اس کا پیچھے کرنے لگا اس کے پیچھے جانے لگا فقیہ مِنْ غَوِينَ تو وہ گمراہ لوگوں میں شامل ہو گیا تو یہ انجام ہے اس شخص کا جس کو اللہ نے علم دیا علم پر عمل اور علم پر ڈٹے رہنے کے باوجود دنیا داری میں مشغول ہو جانا دنیا کے پیچھے لگ جانا اور علم کو چھوڑ دینا اس سے الگ ہو جانا اس سے ہوتا کیا ہے کہ شیطان کو موقع ملتا ہے کہ شیطان مزید اور گرمای میں کیا ہے مبتلا کر دیتا ہے اور انسان گمراہ ہو جاتا ہے انسان گمراہ ہو جاتا ہے اور یہ چیز حقیقت میں اگر دیکھا جائے محترم ناظرین تو ہمارے مشاہدے میں ہے ہم میں سے ہر ایک اپنے نفس پر غور کرے اپنے نفس کا جائزہ لے اپنا محاسبہ کرے کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت سے بندہ غافل ہوتا ہے یا اطاعت الہی کے ساتھ ساتھ کہیں کچھ دنیاوی معاملات کو دنیاوی امور کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت پر انہیں ترجیح دینے لگتا ہے تو وہ اس حد تک نہیں رہتا بلکہ مزید اور وہ گمراہی میں کیا ہے مبتلا ہونے لگتا ہے حالانکہ اس کا ارادہ اتنا زیادہ گمراہی میں داخل ہونے کا مبتلا ہونے کا نہیں تھا لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی مزید اور گمراہی میں مبتلا اس لیے ہوا کیونکہ جیسے ہی اس نے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت پر دنیا کے کسی ایک معاملے کو اگر ترجیح دے دی تو اس نے اپنے لیے شر کا دروازہ کیا ہے کھول لیا اس نے شیطان کو موقع دے دیا شیطان اب اس کے پیچھے لگ جاتا ہے اور شیطان جب پیچھے لگ جاتا ہے تو اس کو بہت ہی گمراہیوں میں کیا ہے مبتلا کر دیتا ہے اور اللہ کی اطاعت سے اسے کیا ہے غافل کر دیتا ہے اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا ادھر اے نبی آپ اس شخص کا ذکر کریے انہیں اس کی حالت بتائیے اور بعض مفسری نے کہا کہ مراد اس سے وہ شخص جو قوم موسیٰ میں سے ہے جس کا نام بلعم ابن باعورا جسے ہم نے اپنی آیتوں سے نوازا یعنی علم دیا دین کا لیکن اس کے باوجود وہ اسے کیا ہے اس سے الگ ہو گیا علم سے اور جب الگ ہو گیا یعنی دنیا کو ترجیح دینے لگا فَأَتْبَعَهُ شیطان تو شیطان اس کے پیچھے جانے لگا جہاں جاتا ہے وہ شیطان اس کے پیچھے جاتا ہے اس سے مزید اور گمراہی میں کیا ہے ڈالتا ہے فَكَانَ نمین غوین یہاں تک کہ وہ گمراہ لوگوں میں شامل ہو گیا آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا اگر ہم چاہتے تو اس کو ان آیتوں کے بدولت بلند مرتبہ کر دیتے یعنی اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ان آیتوں کی بدولت اس علم کے بدولت اسے بلند مرتبہ تک کیا ہے اللہ تبارک و تعالی پہنچا دیتا لیکن اللہ نے اسے بلند مرتبے تک نہیں پہنچایا کیوں وَلَاكِنَّهُ أَخْلَدَ و الْأَرْضِ ہوا اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اسے بلند مرتبے تک نہیں پہنچایا کیونکہ وہ زمین کی طرف مائل ہو گیا یعنی دنیا کی طرف مائل ہو گیا تو اس کے انجام میں اللہ تبارک و تعالی نے اس علم کے بدولت اسے کیا ہے بلند مقام تک جو نہیں پہنچایا اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شخص کی جو ہے مثال بیان کی کہ ایسا شخص جو دنیا کو ترجیح دینے لگے دین کے مقابل اس کی کیا مثال ہے اس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے فرمایا انشاءاللہ مزید اور وضاحت اور دنیا دار کی مثال جو بیان کی ہے اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے انشاءاللہ اگلی ملاقات اگلی نشست میں بھی اسی موضوع پر ہماری گفتگو ہوگی اس وقت تک کے لیے و حفاظت وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته